السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، یہ دوائی جو آپ کے سامنے ہے سینگا، یہ ایک ہومیوپیتھک میں بہت زبردست اضافہ ہے، بہت ہی کام کی چیز ہے، ہر گھر کی ضرورت ہے، خصوصی طور پر ایسے بوڑھے جن کو دمہ ہے اور بلغم نہیں نکلتی، ان کا سانس کا مسئلہ ہے بچاروں کا، اور یہ عورتیں بھی لے سکتی ہیں، بچے بھی لے سکتے ہیں، بڑے بھی لے سکتے ہیں، کسی کو بھی آپ دے دیں، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ دن میں 4 مرتبہ گرم پانی 2-3 گھونٹ لے کے اس کے اندر آپ نے 2-3 قطرے ڈالنے ہیں، کھانے سے پہلے لے لے، کھانے کے بعد۔ دوستو، یہ بہت اچھی چیز ہے، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔